اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چمک رہا ہے جہاں میں وہ میرے فن کی طرح چمک رہا ہے جہاں میں وہ میرے فن کی طرح نہیں ہے کوئی بھی وطن میرے وطن کی طرح جناب صدر معزز ٹیچر اور میرے پیارے ساتھیوں السلام علیکم آج میں جس موضوع پہ زیر خیال کرنے لگی ہوں یہ ہم سب پاکستان میرا وطن جو کہ پھول اور چاند ہے اس کی زمین اس کے کھیتوں کی مٹی میں لالا یمن ہے جس کی سرحدوں پر ایمان کا پیرا ہے میرے وطن کے فوجی جوان جرأتوں کے نشاں ہیں صلح پاکستان کا مقصد ایک ایسے آزاد ملک کا اصول تھا جہاں اسلامی تعلیمات کے مطابق معاشرے کی تعمیر ہو سکے ہاں پر ہر شہری اللہ اور اس کے رسول کا وفادار ہو جہاں اخلاقیات کو بالا دستی حاصل ہو جہاں مرد عورت کی عزت آبرو محفوظ ہو جہاں قانون کی اہمیت ہو لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ان مقاصد کو مد نظر رکھتے ہوئے میں پاکستان کی نصف سے زیادہ تاریخ دیکھتی ہوں تو میرا دل خون کے آنسو روتا ہے اس معاشرے میں پائی جانے والی بے چینی اس طرح بھی کیفیت پر دکھ ہوتا ہے اور تحریک پاکستان کا وہ جذبہ وہ مقصد مجھے مفلوج دکھائی دیتا ہے کردار کے غازی تو بن نہ سکے گفتار کے غازی بن گئے اور یہی وجہ ہے گواہ دی ہم نے جو افلاس سے میراث پائی تھی سریا سے زمین پر آسمان میں دے مارا آ کے بلند مارا ایمانوں میں بیٹھنے والے حکم نہ سے کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ آپ نے پاکستانیوں کو کیا دیا آج ہماری ملک کی بیٹوں کی عصمت تار تار ہے آج قانون کا مذاق اڑایا جا رہا ہے یہ ہم سب کا پاکستان لیکن افسوس کے ساتھ آج ہمارے پاکستان کو جلایا جا رہا ہے ہمارے امام باہر گئے مساجد کو جلایا جا رہا ہے ہمارے پاکستان میں رہنے والے دیشی گھر کو نعرے تکبیر کا نعرہ بلند کر کے پاکستانیوں کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں میں جب بھی یہ حالات دیکھتی ہوں زندگی کو بہت پریشان دیکھتی ہوں تم اہل حرفہ ہو خون تمہارے ہاتھ میں خنجر تیز دھار دیکھتی ہوں یہ تو چھینٹے ہیں نا بے گناہوں کے لہو کے ارے تمہارے دامن بن کے نشاں دیکھتی ہوں میری مسجد میرے بازار جلا کے خوش ہونا تم کلی سی آگ میں جلتا تمہارا گھر بار دیکھتی ہوں ہر گھر میں ماتم ہر گلی میں آگ آج کتنا اداس اپنا پاکستان دیکھتی ہوں ہم نے پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے اس قربانی کو بلا دیا جس میں ہمارے جوان بزرگوں جوان بیٹیوں کا لہو پکار پکار کے کہہ رہے ارے اس سرزمین کے چپے چپے کی عبادت کرو کیونکہ انہوں نے اس وطن کی آب باری پانی سے نہیں بلکہ اپنے لہو سے کی تھی آئیے آج کے سنہرے دن میں ہم تجدید عہد کریں تن من دھن کی قربانی سے دریغ نہ کریں گے دشمن کے ناپاک عزائم کے سامنے سیسا پلائی ہوئی ڈلوار کے مانی ڈٹ جائیں گے اور یہ پکار پکار کہیں گے یہ ہے ہم سب کا پاکستان یہ ہم سب کا پاکستان خدا کرے میری عرصے پاک پہ اترے خدا کرے میری عرصے پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشے زوال نہ ہو یہاں جو پھول کھلے کھلا رہے برسوں یہاں کھلوں کو بھی گزرنے کی مجال نہ ہو شکریہ ان کے چینل سے جڑے رہنے اور نئے آنے والی ویڈیوز کے الرٹ حاصل کرنے کے لیے نیچے سرخ رنگ کے سبسکرائب بٹن اور گھنٹی کے آئیکن کو ایک ایک بار ضرور دبا دیں۔